उसे ले लो और जो चीज से मना कर दें उसे रुक जाओ। तो जो अल्लाह के रसूल ने दिया हमने उसको उठा के ताक पर हमने रख दिया, और जिस चीज से मना कर दिया वो हमने इमामों के नाम पर नई इजाद पैदा कर दिया। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। इनकी किताबों पढ़ो तो कलेजे कांप जाते हैं। कुरान और सुन्नत का खुल्लम खुल्ला मजाक उड़ाया जा रहा है, मसलक बना बना के, जमाते बना बना के। कहने को मुसलमान काम कर रहे हैं यहूद नसारा के लिए। तबाह और बर्बाद हो गए, अकल नहीं आई। हमारे लिए रहबर तो नबी है ना, जो कुछ रसूल दे उसे ले लो और जो चीज से मना कर दे उसे बाज आ जाओ। अगली आयत है मोहम्मद, अगली सूरह है मोहम्मद, आयत नंबर है 33। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल की अताअत करो और उनकी मुखालफत करो, अपने आमाल बर्बाद ना करो। इनकी मुखालफत करके अपने आमाल बर्बाद न करो। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल की अताअत करो और इनकी मुखालफत करके अपने आमाल बर्बाद ना करो। किताबुल्लाह को पढ़ें और सुन्नत रसूल को पढ़ें, फिर मिसलक की किताबों को पढ़ें। ऐ मेरे दोस्तों, देखो किस कदर आप अपने आप को बर्बाद कर रहे हो, किस कदर अपने आप को तबाह कर रहे हो, कहां से कहां पहुंच गए हो। 14वीं सदी में हो, सरासर खसारे में हो, सरासर हलाकत में हो, सरासर तबाही में हो। बेहतर तो यही है कि अतीउल्लाह हो, अतीउर रसूल क्यों ना हो। मेरे दोस्तों, बेहतर यही है कि क्यों ना तुम अतीउल्लाह हो और अतीउर रसूल हो। सूरह अल इमरान आयत नंबर 31, सूरह अल इमरान आयत नंबर 31। ऐ रसूल कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो। किसकी ताबेदारी? इमाम अबू हनीफा की। मेरी का मतलब क्या हुआ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी हमारे लिए बेहतर है। टर्निंग पॉइंट बनाई गई है इमामों के नाम पर गेम खेलने के लिए। इमाम ने तो नबी की ताबेदारी की है तो हम भी नबी की ताबेदारी करेंगे, हम भी उम्मती हैं। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह की अताअत करो और उसके रसूल की अताअत करो। ईमान भी है, अताअत किसी गैर की भी है। ईमान हम अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सुन्नत वल जमात हैं, और अल्लाह का हक उठा के गैरुल्लाह को दे रहे हैं। ये कौन सा ईमान है, ये कौन सा दीन है जब अल्लाह ने सख्त मना किया है कि मेरा हक किसी गैर को नहीं मिलना चाहिए, तो हम उठा कर अल्लाह का हक गैरुल्लाह को दें और नाम अल्लाह और रसूल का लें। वाह भाई वाह, हक है बनी आदम। सच कहा अल्लामा इकबाल ने कि मुसलमान भी अजीब चीज है, मुसलमान भी अजीब चीज है। मानने पर आए तो बछड़े को खुदा बनाए और ना मानने पर आए तो ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाए। आंखें खोलो, आंखें खोलो मेरे दोस्तों। 14वीं सदी में हम हैं और फितना बड़े सबबाब पर है। हमारी इबादत क्या है, हमारे रास्ते क्या हैं, हमारे इख्तिलाफ क्यों इतने ज्यादा हैं, हम आपस में एक क्यों नहीं हैं, इन सब पे रोशनी डालो। खुद ब खुद तुम्हारी आंखें खुलेगी कि वजह क्या है। वजह यह है कि हम किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल से हट गए हैं।
اے رسول کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری تابعداری کرو، خود اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا۔ تابعداری جب رسول کی ہوگی تو گناہیں بھی معاف ہوگی۔ تابعداری جب رسول کی ہوگی تو عبادت قبول بھی ہوگی اور گناہیں معاف بھی ہوگی، درجہ بلند بھی ہوگا، بندہ دنیا میں بھی بلندی حاصل کرے گا، بندہ آخرت میں بھی کامیابی حاصل کرے گا۔ یہ ہے اتباع رسول، یہ ہے اطاعت رسول کی برکت۔ اور رسول کو چھوڑ کر اگر ہم نے کسی ایسی شخصیت کو درجہ دیا جو کہ ناقابل قبول ہے، نبی کے برابری میں ہم نے لا کے کسی کو کھڑا کر دیا، وہ ناقابل قبول ہے۔ سیکھنا بری بات نہیں ہے، سیکھنا بری بات نہیں ہے، لیکن دلائل کے ساتھ تعلیم ہونی چاہیے۔ جس کتاب میں قرآن اور حدیث کی دلیل نہیں ہے وہ کتاب ہی نہیں ہے، اور وہ عالم ہی نہیں ہے کہ کتاب تو لکھے، سورے کا نام اور آیت کا نمبر نہ لکھے، اور حدیث تو لکھے، حدیث کا نام اور حدیث نمبر نہ لکھے، وہ عالم ہی نہیں ہے، کوئی ڈھونگی باز ہے۔ ایسی کتابوں سے پرہیز کرو میرے دوستو۔ سورہ النور آیت نمبر 63، سنو، جو لوگ حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ان پر کوئی زبردست آفت، کہیں ان پر زبردست آفت یا دردناک عذاب نہ آ جائے۔ اب کس طریقے سے عذاب آئے گا، اب کس طریقے سے آفت آئے گی؟ ٹوٹ کر ہم چور ہو گئے ہیں، ہم پر انگریزوں نے قبضہ کیا، ہم ایمان سے جب ہٹ گئے تو انگریزوں کا قبضہ ہوا۔ جن ممالک میں توحید پر ہیں، جس ممالک پر قرآن اور حدیث کو تھامے ہوئے ہیں، ابھی تک کسی کی دال نہیں گلی ہے۔ جن ممالک میں بت پرستی ہو رہی ہے، جس ممالک میں قرآن اور سنت کو رد کیا جا رہا ہے، جن ممالک میں قبر پرستی، بت پرستی ہو رہی ہے، وہ تباہی کے کاغار پر ہیں، دشمنوں کے شکار ہیں، آپس میں لڑ کے مر رہے ہیں۔ مسجدیں دشمن توڑیں یا خود بھائی خود ہی گولی چلا کے توڑ دیں، اپنے بھائی بمباری کر دے رہے مسجد میں، بھائی لوگ جمعہ پڑھنے نہیں جاتے کیا کہ فائرنگ کر دیں گے۔ یہ اطاعت رسول کی ہے، اگر اطاعت رسول کی ہوتی تو امن و امن ہوتا، اطاعت رسول ہوتی تو امن و امن ہو گیا۔ اطاعت سے ہٹنے کا یہ نتیجہ ہے کہ ہم نے اللہ کو چھوڑا اور رسول اللہ کو چھوڑا، ہم نے اماموں کو پکڑا، اماموں کو چھوڑا، اپنے عالموں کو پکڑا، اپنے عالموں کو چھوڑا، اپنے خاص حافظ جی کو پکڑ لیا، قاری صاحب کو پکڑ لیا۔ اب ایک حافظ قاری کو کیا علم ہے یار، اس کو قرآن تو یاد ہے لیکن اس کا مطلب نہیں سمجھتا، تو آپ کو کیا مسئلہ بتائے گا؟ کسی حافظ جی سے پوچھو قرآن کی پہلی سورے کی اور آخری سورے کے ترجمے بتا دو، بیچارہ یاد تو کرا ہے پورا قرآن کیا الحمدللہ، لیکن سمجھنے کی کوشش نہیں کیا۔ جب سمجھنے کی کوشش نہیں کیا تو اللہ کو کچھ پڑی بھی نہیں ہے کہ زبردستی اس کو سمجھائے۔ جب تک خود خواہش نہیں جتاؤ گے، پورا قرآن یاد کرنے کی خواہش تم نے جتائی، اللہ نے تمہارے دل اور دماغ میں پورا قرآن بیٹھا دیا۔ اگر تم پوری شریعت کو سمجھنے کی کوشش کرتے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ پوری شریعت اللہ تعالیٰ تمہارے دل اور دماغ میں بیٹھا دیتا۔ یہ ہے ہماری نادانی اور ناسمجھی کہ ہم نے اطاعت رسول چھوڑی، ڈھیر سارے لوگوں سے ہوئے اور پھر بھی ہم مطمئن نہیں ہوئے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ ہم حنفی ہیں تو پھر ہمارے اندر اختلاف کیوں ہے بھائی؟ قادیانی بھی حنفی، شیعہ بھائی بھی حنفی، تو پھر دو ٹکڑے تین ٹکڑے کیوں ہو گئے؟ شیعہ سنی قادیانی تین جگہ کیوں ہو گئے بھائی؟ میرے بھائیوں، جب ہم نے نبی کو چھوڑا، ہم نے اصل کو چھوڑا، نقل پر آئے تو ہمارے ٹکڑے ہونے لگے، اور ٹکڑے پہ ٹکڑے